میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے اگر کسی سے لڑے ہوئے ہو تو صلح کر لینا اٹھ کے, اگر کسی سے بات چیت بند ہے تو صلح کر لینا, اور خاص طور پر اگر خاوند اور بیوی لڑے ہوئے ہوں اور وہ صلح کر لیں تو ان کے اللہ پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. شیطان روزانہ اپنا ایسے آ رہا ہے, تو سال میں ایک دفعہ ہوتی, شیطان کی آ رہی ہے روزانہ ہوتی, اس کی میٹنگ روزانہ ہوتی ہے سمندر کے اوپر, وہ اپنی کچہری لگاتا ہے ایسا ہی, اس سے بھی خوبصورت ہوگا میرے خیال میں اس کا بھی ہال شال. تو وہ پوچھتا ہے ہمیں کیا کیا ہے, تو وہ کہتے ہیں چوری کروائی, ڈاکہ ڈلوایا, قتل کروایا, جھوٹ بلوایا, کفر کروایا. وہ چپ کر کے ٹھنڈا رسپانس دیتا ہے, ایسے ایسے کرتا رہتا ہے, ساتھ ہی کہتا ہے یہ تو کوئی بڑی بات نہیں, یہ تو کوئی بڑی بات نہیں. ایک لنگڑا کالا کوڑا جا شیطان پچھو کھلو کے آتا ہے, پنجابی جانتے ہو؟ اچھا چلو نہ جانو پھر بھی کہوں گا پنجابی میں. تو ایک کالا بھیڑا گندا کوڑا جا شیطان, حضور میں میاں بیوی نو لڑایا گیا, شاباش پوتر اگا آ جا, کام تو تو کیتا, آ جا آ جا آ جا. ایک کالا سا شیطان کہتا ہے حضور میں نے آج خاوند اور بیوی کو لڑایا, تو وہ یوں ہوتا ہے کہتا ہے یہ ہے جو کر کے آیا ہے, اس کو بلا کر گلے لگاتا ہے, پھر اپنے ساتھ بٹھاتا ہے, کہتا ہے یہ کام کر کے آیا ہے, یہ کام کر کے آیا ہے. کیوں؟ کہ اس سے پوری نسل برباد ہو جاتی. اس لیے میرے نبی نے کہا علی طلاق سے بچنا, جب طلاق دی جاتی اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے کہ فیملی ٹوٹ جاتی ہے, نسل خراب اور برباد ہو جاتی. اس لیے آپ کو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھو, ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھو, ایک دوسرے کو درگزر کرنا سیکھو. اللہ کے واسطے یہ زبان جو منہ میں ڈالی ہوئی ہے اس زبان کو قابو کر لو. یہ زبان اگر آپ کے ہاتھ میں ہے آپ کا گھر آپ کے ہاتھ میں ہے. کچھ نہ دو کسی کو لیکن میٹھا بول دے دو تو وہ راضی ہو جاتا, اور سونے چاندی میں تول دو لیکن زبان کا بول کڑوا ہو تو پوری زندگی برباد ہو کے رہ جاتی.